siap yang mulia. Ah, sulia kak. Kalau tahu saya kamu semua tahu aja dia budena. Kalau tahu pulang sama aja kan. Kalau lagi yang dia kalau aja dia dia nak budena budena. Ya budi di mata pada pada. Kalau tahu lagi hantar kota lagi cinta lagi caranya budena ini bolak balik ini budena. Mati aja jawab. शोर हो गया काम में कुतना बुतना निकला नाला दिया नहीं बोला कफना दिया नहीं बोला जनाजे की नमाज इमाम पढ़ा दिया नहीं बोला अजनाजे के बाद इमाम हाजी साहब से उठे हाजी साहब जनाजे की नमाज को पढ़ा दिए पहले बुलंदना बुला दिया या बुलंदी को हाजी साहब बोले इमाम साहब मर्द मर्द होता है पहले बुलंदना बुला दिया जैसे पुराना समझा कि आखिरी आइटम बाकी है अब जैसे मिला खराब खराब तो कहेंगे मिट्टी डालेंगे तो हम कुछ भी नहीं पाऊंगा हाजी साहब जैसे बोले पुराना डालिए खट से पुराना उठा खट से बोले ए बेटी बात वो बुलबुला खा जा रहा है कुछ नहीं कर सकता पर मैं बगदाद शरीफ बुला ले सुनते सुनते आप यहाँ उनका चेहरा जो है पगमगा हो गया था सब सोचे मुझे एंटीबायोटिक दे दे ताकि ताजा हो जाता नहीं डॉक्टर वो नहीं है कि अपने अपन करता रहे मरीज चिल्लाता रहे बापे बाप माई डॉक्टर वो अच्छा है सर्जन वो अच्छा है कि अपने सब में होता रहे मरीज मरीज बुलाता अब नहीं मेरे ये मैं फंसा आपको बल आ जाता देते रहे अरे ये यीशु पठान के सर का था मार ऊपर चला जाए का फायदा इसलिए दिल ताजा रख के दिमाग हरा रख के मार के अंदर तो हम सब खतरे सुन करे ये बोलो ना यार खतरे सुन करे ये खत्म कर हाँ सुन करे ना तो एक बार लहक क्या बोल दीजिए तरफ क्या बोल दीजिए अरे मस्ती में बोल दीजिए और माय को यहाँ बैठे कोई खतरा नहीं अपनी मस्ती में बोल दीजिए सुभान अल्लाह अल्लाह माँ का क्या सुभान माँ सुन लीजिए आपकी दुआ से हिंदुस्तान में बार बार बड़े बड़े जर से ऐलान करता हूँ ये लोगों सुन लो बीवी एक मेरी की दूसरी आई ये मेरी माँ बालों डाली मत देखना हम सब डाले नहीं पूरे मैं पर्दे के पीछे बोलूँ सुन रही बोलो गलियाँ क्या कौन जाता है जी पकड़ के लाया दूसरा जी का काम सब आते के जाना एक एक भी मरे के नहीं चली आएगी मैंने बोलो ना भाई आप दूसरी मरे के तब आप तीसरी मरे के तब आरे कर दो ना तल्ला दे दे बोलो ठीक रहे साथ करती होगी कि नहीं लेकिन माँ मर जाएगी तब बोलो ना यार माँ मरेगी तब आया आया तक दूसरी माँ नहीं मिल सकती और भाई कलाम बैठे जिम्मेदार इसलिए देख जुमला सुनो हजरत इब्राहिम ने कहा रति अल्लाह हो तालान हो अपनी माँ को कांधे पे रख करके पैदा इस्लाम मर्तबा हज कराए और हज कराने के बाद खिलाफ काबा पकड़ा खुदा की बार बार में दुआ की एक पैदा ठिकाने आया माँ का अदा हो गया हकी में हाइबी से आवाज आई दो आलू चोर माँ के हाथ, दो बलोशाही माँ के हाथ,
بیوی آ جاتی ہے تو ماں ختم بیوی کے ہاتھ یہ مسٹیک یہ مسٹیک میں کر ارے اسی کو پڑھا دو جوانوں جان دو لاتا تھا چار تک دو ماں کے ہاتھ میں نہیں سمجھے یہ بات دیکھ رہے حضرت کیسے سمجھ رہے ہیں تو چار ہاتھ دو ماں کے ہاتھ میں دو اندر کی رہا اندر کی رہا مطلب ہم کی مسٹر بیوی کے بھائی آپ بیوی کو کھلاتے رہو گے بیوی خوش رہے گی تو جنت نما گھر اور ماں خوش ہو جائے گی تو ماں کے قدم کے نیچے جنت آسان کام ہے کہ نہیں کام ہے آپ خالی چاہیے گا دھنبادی میں بولے چترپتی صاحب پورا ہندوستان میں لگ تقریر کرتے ہیں اور ہر جلسے میں سب کو بتاتے ہیں کہ ماں کے قدم کے نیچے جنت نبی کا فرمان ہے ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے تو باپ کے پاس کچھ نہیں ہے باپ کے بارے میں نہیں بولیے گا تو میں نے فیصلہ کیا آپ کو جگہ دیجیے اور جانے والوں کو آسانی کے ساتھ پار کر دیجیے تاکہ انہیں کوئی تکلیف نہ ہو ماشاء اللہ کے لیے رات گزاری کر کے محنت کر رہے ہیں محنت کرنے کا طریقہ سیکھنا چاہیے ہم لوگ خواب خرگوش کی طرح سوتے ہیں اور صبح اٹھ کے شکایت کرتے ہیں کہ ہم بہت غریب محنت کیجیے گا تو ہم مالدار ہوئے تجارت کا نبی کی سنت ہے تجارت کر کے تو دیکھیے میں اتنی برکت دے گا کہ تمام نہیں تو میں کیا کر رہا تھا اس نے کہا کہ ماں کے قدم کے نیچے جنت آپ کھاتے رہتے ہیں باپ کا کچھ نہیں ہے ہم نے جنت کا دروازہ باپ ہے اور تڑپ کے گوپال میں نے آپ کے قریب گوپال گاندھی سے ہم کو یاد آ رہا ہے گوپال گاندھی سے ہم تقریب کر کے جا رہے تھے فجر کی نماز پڑھ کے ہم گاڑی دیکھ کے نکلے تو ایک بوڑھا آدمی کو جوان لڑکا مار رہا گاڑی ڈرائیور کو بولے رکو جنت کا دروازہ باپ ہے بالکل بولے پورا دروازہ تھوڑا ٹیڑھا ہو گیا سیدھا گھر کیسے سمجھا تو دیکھیے خدا کے راستے میرے جملے ہنس کر نہ ڈالو دنیا کے بڑے سے بڑے پیر سے دعا کروا لو بڑے سے بڑے عالم سے دعا کروا لو کسی سے دعا کروا لو میرا چاہنا ہے مجھے یقین ہے کہ ساری دنیا کی دعا ایک طرح ماں کی دعا ایک طرح قسم خدا کی ماں سے دعا لیا گیا میرے نبی فرماتے ہیں کہ جب صبح سویرے اٹھا کرو تو محبت سے ماں کو دیکھ کر سلام کیا کرو محبت سے ماں کو سلام کرو گے تو اللہ تعالیٰ ایک حج مقبول کا ثواب عطا فرمائے گا اس کا ٹکڑا جب نہیں سن کے سبحان اللہ بولیے گا تو کیا سن کیا بولیے گا ایک صاحب یہ رسول سے بیٹھے گا یا رسول اللہ اگر دن بھر میں دو بار ماں کا چہرہ دیکھ کے محبت سے سلام کریں تب نبی فرماتے ہیں تو حج مقبول کا ثواب دیا جائے گا انتقال ہو رہی تھا نبی نے فرمایا نہ گھبراؤ ایک گلاب کا پھول لو قبرستان چلے جاؤ اپنی ماں کے قبر پہ رکھ دو اور محبت سے سلام کرو اللہ تعالیٰ حج مقبول کا ثواب عطا فرمائے گا ماں کتنی بڑی نعمت ہے زندہ رہے تب حج کا ثواب دنیا سے چلی جائے تب حج کا ثواب سلام کرنے کا گارنٹی ہے کہ حج مقبول کا ثواب
میرے نبی نے تشریف فرما ہے, صحابہ کرام کا مجمع ہے, باب الرحمت کی جانب سے ہر ایک عورت آنے والی آتی ہے, میرے سرکار کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنی نورانی چادر کو بچھا دیتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں میری ماں تشریف لائے اور یہاں تک چادر پہ تشریف لائے بیٹھے ہیں, تو فاروق اعظم کھڑے ہو جاتے ہیں, عرض کرتے ہیں پیدا کافی ہوئی ہوئی یا رسول اللہ, میرے ماں باپ آپ کا قربان کرایا یا رسول اللہ, یہ کیا خوش نصیب عورت ہے جسے بیٹھنے کو نبی کی نورانی چادر میسر ہو رہی ہے. تعظیم ایسے کر رہے ہیں, جس جو بیٹا جس ماں کے 9 مہینہ پیٹ میں رہ کر پیدا ہوگا اس ماں کی عظمت کیسی ہوگی. فکری بھولا میرے دماغ میں آ رہا, سن لیجیے, حضرت شیخ شادی ہے, ان کی ماں ضعیفہ ہے, ٹھنڈ کا موسم ہے, شیخ شادی کی ماں نے آواز لگائی, اے بیٹا پانی چاہیے, شیخ شادی گلاس کا پانی لے کر پہنچے, کیا دیکھتے ہیں کہ ماں سو چکی ہے. آج ہم اور آپ ہوتے ماں سو جاتے ہیں تو دھیرے گھر آتے میڈم کے پاس اور سو جاتے ہیں آرام سے, لیکن وار ایک کا بیٹا وفادار, ماں سو گئی رات پر ماں کی چٹائی کے سامنے گلاس میں پانی لے کر شیخ شادی کھڑا رہے اگر میں دوبارہ نہیں سنتا تو میں جانے میں سر میں نبی کو کیا منہ دکھاتا. شیخ سادی کی ماں نے آنچل کو پھیلا کے دعا کی, اے اللہ میرا بیٹا ٹھنڈ کے موسم میں رات بھر کھڑا رہا اور شیخ سادی کے ہاتھ سے ماں نے جب گلاس کو کھینچا تو ٹھنڈ کی وجہ سے گلاس کے ساتھ ساتھ شیخ سادی کے ہتھیلی کی چمڑیاں بھی ساتھ ساتھ الگ ہو گئی, خون کا قطرہ ٹپکنے لگا. پوری ماں نے آنچل پھیلا کے دعا کی, پروردگار خدا کی میرا تجربہ ہے جی, ہم لوگ آتے ہیں تو امی کو روپیہ پیسہ دیتے ہیں, ہاتھ کا بوسا لیتے ہیں, اور کبھی کبھی امی بھائی انسانی فطرت ہے, لگتا ہے کہ مزاج خراب ہے, ماں ناراض ہے, تو قدم بوسی کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں. لاک ڈاؤن سے پہلے ہم کو ایک آدمی بنگال سے ہوتے آ رہے تھے مالدہ سے اڑیسہ, بولا حضرت ابھی ماحول ٹھیک نہیں ہے, کیسے جا رہے ہیں, اکیلے ہیں کیا؟ میں کہا میں اکیلے نہیں رہتا ہوں, میرے ساتھ اللہ رہتا ہے, میرے ساتھ مصطفیٰ رہتا ہے. کون کہتا میں اکیلے رہتا ہوں, میں نبی کا ذکر کرنے جا رہا ہوں, خدا کا ذکر کرنے جا رہا ہوں. اگر اللہ نے معاف لکھ دیا ہے تو کوئی کلال سے نہیں کر سکتا, نہیں نا, آپ کو یقین ہے کہ نہیں؟ ارے زندگی کون دیا؟ ماں کون دے گا؟ دولت کون دیا؟ خوبصورتی کون دیا؟ سب کا ہے زیادہ ہوشیار بن رہے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں,
90% के चेहरे में दाढ़ी नहीं है। बोलिए उलमा से पूछिए, जिसके चार चेहरे में दाढ़ी होगी नबी का नूर होगा, उसकी कब्र में रोशनी होगी। जवान लोग को पूछते हैं कि दाढ़ी कहां रखता है। जल्दी साहब हमारी शादी नहीं बैठी शादी सुधार नजर आ रहा है। अब दाढ़ी नहीं रखता और दाढ़ी रखता है तो त्रिकोणिया किस्म का रखता है। लड़का लोग का भी अलग ढंग है ना। हाँ भाई, कान तरफ उठा देगा, पीछे तरफ सटा देगा और यहाँ बीच में थोड़ा बढ़ा देगा और तीन कलर कर देता है। हम नाम रखे मुर्गा बनी। इधर क्या मुर्गा कलर पर थोड़ा सा रहेगा, तीन गुनिया रहता है। क्या तरीका है? मेडिकल साइंस में जाकर डॉक्टर से पूछो। मेडिकल साइंस का कहना है और आज से 1500 साल पहले मेरे नबी ने फरमाया है कि जिसके सर के बाल बराबर नहीं होगा, सूरज की रोशनी बराबर नहीं पड़ेगी। अगर कम ज्यादा रोशनी पड़ेगी तो दिमाग कम ज्यादा काम करेगा जी। अच्छा सर्जन होगा, इसीलिए कटिंग करो, दुनियादार की कटिंग ना करो। जो लाख के बलियों ने किया वैसे कटिंग। अरे अपने आप को बदलो, चेहरा ऐसा हो, मोहरा ऐसा हो, लिबास ऐसा हो, अगर वे नमाजी हैं तो नमाजी बन जाए, अगर शराबी हैं तो दारू पीना बंद कर, जुआड़ी हैं तो जुआ खेलना बंद कर, गीबत करते हैं तो बंद कर, चुगली करते हैं तो बंद कर, झूठ बोलते हैं तो बंद कर, बीवी से मारपीट करते हैं तो बंद कीजिए और माँ के सामने उनकी आवाज में बात करते हैं तो बंद कीजिए। इन सबको आप बंद नहीं करेंगे तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। जलसा सुनने के आदमी नहीं है, अब्दुल्ला खान आदमी तो मुंह समा ना सैयद नईमुद्दीन साहब कौन साहब को बोला लिखा। सुन लेना से कमाल सुनना थोड़े है, अमल करना कमाल है। जलसा का मतलब क्या होता है? कि समाज से बुराई दूर हो जाए, यही ना मतलब। हमारे घर की बच्चियां भाग जा रही है, अफसोस है आप लोगों को, हमारे समाज के ठेकेदारों को। भैया क्या उसका जिम्मेदार कौन है? उसका जिम्मेदार मस्जिद का इमाम है, उसका जिम्मेदार मदरसे का मुदर्रिस है, या उसका जिम्मेदार काम का सदर सेक्रेटरी है? मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं, मान को छपरा वाले बताओ, वहां ड्यूटी में मां घर के अंदर और पेट के मोबाइल लेकर के बात कर रही है और बात करते करते रखे रख कर हो जाता। बोलो सही है स्टेज से चाहिए। लड़की लोग को बेवकूफ, पूरे हिंदुस्तान